सूरह फील की आयत नंबर 1 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अलम तारा कैफ़ फ़अल रब्बुका बि अस्हाबिल फ़ील। क्या आप अलैहिस्सलाम ने नहीं देखा कि आपके रब ने अस्हाबे फ़ील के साथ कैसे किया। आयत मुबारका में तरह का लफ्ज़ आता है, क्या आपने नहीं देखा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक़्त पैदा भी नहीं हुए थे, तो आप अलैहिस्सलाम ने तो नहीं देखा। तो इस तरह के देखने से अल्लाह पाक की क्या मुराद होती है। तो मुफस्सिर किराम जी फरमाते हैं कि ये इस बात की तरफ अल्लाह पाक तवज्जो दिलाते हैं कि इन वाक़यात को गौर से देखो, शौर की निगाह से देखो, दिल की गहराई के साथ देखो, ताज्जुब के साथ देखो कि अल्लाह पाक इन वाक़यात से तुम्हें क्या बताना चाहते हैं, क्या सिखाना चाहते हैं। तो क्या आपने नहीं देखा। तो गोया कि गौर से देखना और दिल की आँख के साथ देखना मुराद है। फिर आयत मुबारका में लफ्ज़ आता है कैफ़ा। एक किसी वाक़े के बारे में सवाल ये होता है कि क्या हुआ, और दूसरा सवाल ये होता है कि ये सब कैसे हुआ। तो अल्लाह पाक यहाँ पे फरमाते हैं कैफ़ा। ये ना देखो कि ये सब क्या हुआ है, बल्कि ये देखो ये सब हुआ किस तरीके से है, और अल्लाह पाक ने किस शान के साथ जो है अपने घर की हिफाजत फरमाई है। अगर गौर की निगाह से देखा जाए, गहराई से देखा जाए, तो एक बहुत बड़ा लश्कर है, एक पूरी आर्मी आ रही है, और उसके साथ गोया के हाथी आ रहे हैं कि समझे कि उसके टैंकर आ रहे हैं, और फिर इतनी ताकत है, और उसके सामने एक छोटी सी फ़ौज है जो उसका मुकाबला भी नहीं करी, बल्कि वो खुद सिलेंडर कर रही है। और बग़ैर किसी आर्मी के, बग़ैर किसी असले के अल्लाह पाक किस तरीके से, किस अंदाज से और किस मखलूक के ज़रिए अपने घर की हिफाजत फरमा रहे हैं। लिहाजा ये सारा वाक़या जो है ये इबरत रखता है, बहुत सारी नसीहतें रखता है। फिर अल्लाह पाक ने आयत मुबारका में जो तीसरा लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो फ़ाला किया है, और फ़ाला फ़ेल से है। फ़ेल वो चीज़ होती है कि जिसका असर आपको सामने नज़र आता है। ये कोई तख़य्युलाती नहीं होती कि जिसको सिर्फ सोचा जा सके मगर देखा ना जा सके। लिहाजा फ़ेल का असर होता है, कोई ना कोई इम्पैक्ट होता है। तो गोया लफ्ज़ फ़ाला जो है वो ये हकीकत बयान कर रहा है कि जो सब कुछ हम अस्हाबे फ़ील का किस्सा बयान करते हैं ये एक हकीकत है। ये महज़ कोई दास्तान या कहानी नहीं है, बल्कि हकीकत की दुनिया में ऐसा हुआ है, और फिर उसके असरात भी जो हैं पूरी दुनिया ने देखे हैं। फिर मुफस्सिर किराम जी फरमाते हैं कि एक फ़ेल होता है और एक अमल होता है। अमल उसको कहा जाता है कि जिसके पीछे आपकी कोई सोच, नियत और इरादा होता है, फिर उसके लिए आप कोशिश करते हैं, एफ़र्ट करते हैं, तो वो आपका अमल बन जाता है। लेकिन फ़ेल के पीछे कोई नियत, इरादा नहीं होता, कोई कोशिश नहीं होती। मसलन मेरा दिल धड़क रहा है और मेरी सांसें आ रही हैं और जा रही हैं, ये मेरा फ़ेल है, ये मेरा अमल नहीं है, क्योंकि इसके पीछे मेरी कोई नियत, सोच नहीं है और मेरी कोई कोशिश नहीं है। ख़ुद ब खुद मेरा सांस जारी है और मेरा दिल जो है वो ख़ुद ब खुद धड़क रहा है, लिहाजा ये मेरा फ़ेल है। गोया कि अमल के पीछे मेहनत, कोशिश होती है, और फ़ेल के पीछे कोई मेहनत, कोशिश नहीं होती है। अल्लाह पाक ये फरमाते हैं कि हमने कैसे किया, फ़अला का लफ्ज़ लाया, यानी कि ये काम इतना आसान था अल्लाह पाक के करने के लिए कि इसके पीछे इरादे, कोशिशें और मेहनतें करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। जब अल्लाह पाक किसी चीज़ को हलाक करना चाहते हैं तो उसके लिए अल्लाह पाक को कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है। और फिर देखिए कि सामने वाला जितनी अपनी ताकत दिखाता है, अपनी बड़ाई दिखाता है, अल्लाह पाक उसको उतनी हकारत के साथ जो है वो ज़लील करते हैं। अब ये कितना बड़ा लश्कर है, और ये हाथी जैसी मखलूक को लेकर आगे हैं, मगर अल्लाह पाक छोटे छोटे परिंदों से, और फिर उनके पंजों में एक दाल के साइज़ के बराबर की जो कंकरियाँ हैं, उनसे अल्लाह पाक पूरे लश्कर को तबाह कर रहे हैं। लिहाजा तारीख़ भी ये कहती है कि जिसने जितना बड़ा बनने की कोशिश की है वो उतनी हकारत के साथ जो है वो ज़लील हुआ है। तो फ़ाला के अंदर ये माना पाया जा रहा है कि अल्लाह पाक ने कैसे, कितनी आसानी के साथ, इतने बड़े लश्कर के साथ क्या मामला किया, इस पे गौर करो। फिर आयत मुबारका में आते हैं रब्बू का। एकदम एक वाक़या बयान किया जा रहा है जो हिस्ट्री से मुतालिक है, लेकिन एकदम जो ज़मीन नबी अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब की जा रही है कि नबी आपके रब ने अस्हाबे फ़ील के साथ कैसे क्या किया, इस पे आप गौर फरमाएं। तो मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं ये तो अल्लाह पाक की नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है कि हर वाक़े में या किसी भी मामले को ज़िक्र करते हुए दरमियान में अचानक अल्लाह पाक अपनी ज़ात को नबी अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब कर देते हैं कि आपके रब ने ऐसा किया। ये अल्लाह पाक का बड़ा ख़ास अंदाज़ है नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने का। और मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम को कहा जा रहा है कि नबी आपके आने से पहले आपकी शहर की हिफाजत हमने की है, तो क्या वो रब आपकी हिफाजत नहीं करेंगे। फिर मुफस्सिर किराम जी फरमाते हैं कि बैतुल्लाह की निस्बत जो है वो अल्लाह पाक की तरफ की जाती है, जबकि अल्लाह पाक किसी भी ज़मान, मकान और सिमत से जो है वो पाक ज़ात है। लेकिन अल्लाह पाक जब ये बर्दाश्त नहीं करते कि उसके घर के साथ जो है वो दुश्मनी की जाए, तो भी अल्लाह पाक अपनी ज़ात के साथ शिर्क को कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। फिर आयत मुबारका में जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया भी अस्हाबिल फ़ील से किया गया। अस्हाब जो है ये साहिब की जमा है, और साहिब का मतलब ये होता है कि किसी का उसी की जिन्स में से होना।
اب یہ لفظ ہے، یہ دو بہت ہی خاص معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ایک بہت اعلیٰ مقام کے لیے ہے اور ایک بہت حقارت کے لیے ہے، کیونکہ اسی سے لفظ صحابی بھی بنا ہے۔ جب ہم صحابی کو صحابی کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی ہیں، انہی کی ذات سے ہی وہ منسوب ہیں، اور ان کی عزت، ان کی اکرام اس وجہ سے ہے کہ وہ اس نبی کے ساتھی کہلاتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو کہا گیا اصحاب کہ یہ ہاتھی والوں میں سے ہی ہیں، تو گویا کہ ایک انسان کو جو ہے وہ جانور کے ساتھ تشبیہ دی جا رہی ہے کہ یہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں، بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں، کیونکہ ہاتھی ان سے بہرحال بہتر تھے کہ محمود کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ میں نے اس گھر کے اوپر حملہ نہیں کرنا ہے، میں نے آگے نہیں جانا ہے، اور یہ سارا واقعہ دیکھنے کے باوجود بھی انسان اتنا بدتر تھا، جانور سے بھی گیا گزرا تھا کہ وہ نہیں سمجھ سکا اور وہ اس گھر کی دشمنی کے لیے تیار ہو گیا۔ اس لیے یہاں پہ اصحاب الفیل سے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ جانور کی طرح ہیں، بلکہ جانور سے بھی بدتر ہو گئے تھے۔ اب یہاں پر ایک بہت ہی خوبصورت سوال اٹھایا جاتا ہے اور اس کا انتہائی خوبصورت جواب دیا جاتا ہے۔ سوال یہ اٹھایا جاتا ہے کہ ابرہہ کا لشکر جو تھا وہ بیت اللہ کو شہید کرنے کے لیے آ رہا تھا۔ بیت اللہ بہرحال ایک در و دیوار کا نام ہے، لیکن بیت اللہ کے اندر جو بت رکھے ہوئے ہیں وہ تو براہ راست اللہ پاک کی ذات کے ساتھ شرک کیا جاتا ہے، اور وہ اسی مکہ کے رہنے والے جو ہیں وہ قریش کے لوگ کر رہے ہیں۔ اللہ پاک نے ابرہہ کے لشکر کو تو ہلاک کیا ہے، مگر اللہ پاک جو ہیں وہ مکہ کے کافروں کو کچھ نہیں کہتے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ حالانکہ یہ عذاب جو ہے ابرہہ کے لشکر سے زیادہ جو ہے وہ قریش مکہ کے لیے ہونا چاہیے تھا، کیونکہ وہ براہ راست اللہ پاک کی ذات کے ساتھ جو ہے وہ شرک کر رہے تھے۔ مفسرین کرام اس کا بڑا پیارا جواب یہ دیتے ہیں کہ جو بیت اللہ ہے اس کا تعلق مخلوق کے ساتھ ہے، اور جو اس کے اندر شرک کیا جا رہا ہے اس کا تعلق اللہ پاک کی ذات کے ساتھ ہے، لہذا وہ جو بیت اللہ ہے اس کا مخلوق کے ساتھ تعلق کیسے ہے کہ انسانیت اس گھر سے محبت کرتی ہے، اس گھر کی طرف ایک عجیب روحانی کشش محسوس کرتی ہے۔ ہمارا حج، ہمارا عمرہ، ہمارے طواف، ہماری دعائیں، ہمارا سہارا، بہت سارے ہمارے جذباتی تعلقات جو ہیں وہ اس گھر کے ساتھ ہیں، لہٰذا جو اس کو گھر کو تباہ کرنے کے لیے آیا ہے تو گویا کہ وہ مخلوق کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈال رہا ہے۔ تو اللہ پاک نے اپنی ذات کا انتقام نہیں لیا، مگر جو اس کے مخلوق کے روحانی تعلق کو خراب کرنے کے لیے آ رہا ہے اللہ پاک نے اس کا بدلہ پہلے لیا ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی ذات کو تو اس گھر کی ضرورت نہیں ہے، مگر ایک مسلمان، ایک امتی کو اس گھر کی شدید ضرورت ہوتی ہے۔ اب جب بیت اللہ کے دروازے بند ہیں، ہمیں یہ بات آج بہت اچھے طریقے سے سمجھ آتی ہے۔ ہم کون سا ہر سال حج کرنے جاتے تھے، ہر سال عمرہ کرنے جاتے تھے، یا ہمارے لیے بہت آسان تھی اس گھر کی دسترس، لیکن اس کے باوجود ہم ایک سہارا تھا، ہم ایک آسرا تھا کہ اللہ کا گھر ہے، وہاں پہ رونقیں ہیں، وہاں ایمان والے جاتے ہیں، ہم نہ صحیح کوئی اور تو نماز پڑھتا ہے، ہم نہ صحیح کوئی اور تو دعائیں کرتا ہے، ہم نہ ملتزم سے لپٹ سکے کوئی اور تو لپٹتا ہے، ہم نہ بوسے دے سکے لیکن کوئی اور تو حجر اسود کو بوسے دیتا ہے۔ لیکن اب جب وہ گھر خالی نظر آتا ہے تو اس محرومی کا کس قدر احساس ہوتا ہے۔ لہٰذا اس گھر کی ہماری زندگی میں کس حد تک اہمیت حاصل ہے یہ ہر مومن اپنے دل کے اندر محسوس کرتا ہے، چاہے اس کی ایکسیس وہاں تک ہے یا نہیں ہے۔ تو گویا کہ اس گھر کی اللہ پاک کو اتنی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تو ہر ضرورت سے بے نیاز ذات ہیں، لیکن اس گھر کی مخلوق کو بہت ضرورت ہے، جہاں وہ اپنی پیاس بجھاتے ہیں یا اپنے محبت کے اظہار کرنے کی انہیں ایک جگہ نظر آتی ہے، یا ہمارا ایک تصور ہے اس گھر کے ساتھ کہ ہمیں وہاں پہ اللہ پاک کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ تو اگر یہ گھر نہ ہوتا تو مخلوق کا بہت بڑا نقصان ہوتا، ان کی روحانیت کا بہت بڑا نقصان ہوتا، تو اللہ پاک نے مخلوق کو اس نقصان سے بچایا ہے۔ جبکہ مخلوق شرک کرتی ہے تو اللہ کی ذات کو تو کوئی نقصان نہیں دیتی ہے، اپنے آپ کو نقصان دیتی ہے۔ لہٰذا ہم آج اس بات کا بڑے اچھے طریقے سے ادراک کر سکتے ہیں کہ اس گھر کا بند ہونا ایک مسلمان کو کتنی روحانی تکلیف دے رہا ہے۔ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ویرانی جو ہے وہ آپ کے دل کو کتنا ویران کرتی ہے، اسے ہر مسلمان جو ہے اس بات کو محسوس کرتا ہے۔ لیکن بڑی عجیب بات ہے کہ کل ابرہہ نے یہ سب کچھ کیا تھا کہ وہ اس گھر کو ویران کرنے آ رہا تھا، لیکن آج ان گھروں کو ہمارے گناہوں نے ویران کر دیا ہے، ہم نے خود ویران کر دیا ہے۔ واللہ عالم، حقیقت اللہ پاک کی ذات ہی بہتر جانتی ہے، لیکن کسی اہل علم نے بڑی پیاری بات فرمائی کہ جب گھر بند کیے جاتے ہیں نا تو گھر بند کرنے کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ باہر سے دروازہ بند کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مالک جو ہے وہ اپنی مرضی سے دروازہ بند کر کے جا رہا ہے تو وہ اس کو آ کے کھولے گا بھی، لیکن جب گھر اندر سے بند کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مالک چاہتا ہے کہ اب اس گھر میں کوئی اندر نہ آئے، لہٰذا مالک کی جو ہے وہ مرضی نظر نہیں آتی اس گھر کو کھولنے کی۔ لہٰذا یہ گھر جو ہے یہ باہر سے بند نہیں ہوئے، کسی حکومت، کسی حکمران کی یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ اللہ کے گھر کو بند کر سکے، دراصل میں مالک نے اندر سے گھر بند کر دیا ہے، مدینہ والے نے اندر سے اپنے گھر کو بند کر دیا ہے، کیونکہ گھر کا مالک ناراض ہے، وہ نہیں چاہ رہا کہ اس گھر میں اب نافرمان آئیں۔
ناقدریوں کے ساتھ آئیں، بے ادبیوں کے ساتھ آئیں۔ واللہ عالم، لیکن کسی اہل علم نے یہ بات بیان کی تھی تو دل کو لگی تھی کہ واقعی یہ گھر ایسا لگتا ہے کہ جیسے اندر سے بند ہوا ہے، گھر والا ناراض ہے۔ حقیقت جو بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے، لیکن ابرہہ جو ہے وہ جسمانی موت مرا تھا اور آج کا مسلمان ایک روحانی موت مر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس گھر کی محرومی سے بچائے، اس گھر کی ویرانی سے بچائے، اس گھر کی بے ادبی سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کے دل میں اس گھر کی محبت، اس کا شوق، اس کی لگن، اس کا عشق نصیب فرمائے۔ مکہ اور مدینہ شریف محض یہ 2 شہر نہیں ہیں، بلکہ یہ ہماری زندگی ہیں، یہ ہماری محبت ہیں، یہ ہمارا شوق ہیں۔ اللہ تعالیٰ کل امت کو معاف کرے، ہماری ہر کمی کوتاہی کو معاف کر کے اللہ پاک ہمیں ہماری زندگیوں میں یہ گھر دوبارہ آباد دکھا دے۔ آمین یا رب العالمین۔